بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ پاکستان رشتہ پوائنٹ کے ساتھ میں ہوں آپ کی ہوسٹ امل سید۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ایک ایسی لڑکی کا رشتہ اپلوڈ کیا گیا ہے جو شاپنگ مال میں نوکری کرتی ہے، غریب فیملی سے ان کا تعلق ہے۔ تو اس لڑکی کی مکمل تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو اچھے سے دیکھیے گا تاکہ کوئی بھی چیز آپ سے رہ نہ جائے۔ ویڈیو کو آپ شروع کرتے ہیں۔ لڑکی کا نام عائشہ ہے، عمر ہے ان کی 24 سال۔ تعلیم کی بات کی جائے تو بی ایس سی کی ہوئی ہے انہوں نے۔ بہت ہی خوبصورت اور سمجھدار لڑکی ہے۔ اب ذرا رہائش کے بارے میں بھی سن لیجئے۔ یہ مظفر آباد کی رہنے والی ہیں اور جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ غریب فیملی سے بلانگ کرتی ہیں۔ والدین کی ڈیتھ ہو چکی ہے اور یہ اپنی خالہ کے گھر میں رہتی ہیں۔ اس وجہ سے یہ نوکری کر رہی ہیں کیونکہ گھر کے حالات اچھے نہیں ہیں، اور اس کے علاوہ گھر کی ذمہ داری بھی انہوں نے اٹھا رکھی ہے۔ گھر کا سارا کام بھی یہی کرتی ہیں، لیکن اب شادی کرنا چاہتی ہیں اور اس وجہ سے انہوں نے اپنے پروفائل ہمارے چینل پر اپلوڈ کروائی ہے تاکہ جو لوگ بھی اس رشتے کے حوالے سے سنجیدہ ہیں تو ابھی کمنٹ باکس میں آ کر اپنے ڈیٹیل فون نمبر کے ساتھ مینشن کرتے تاکہ جس کسی کا بھی رشتہ عائشہ کو پسند آئے گا وہ آپ سے خود رابطہ کریں گی۔ اور مزید اچھے رشتے حاصل کرنے کے لیے ابھی ہمارے چینل پاکستان رشتہ پوائنٹ کو سبسکرائب کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو بھی لائک کیجیے۔ شکریہ۔